بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بخاری شریف میں حدیث ہے، ایک شخص نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ یا رسول اللہ، اسلام کا کون سا عمل بہتر ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کھانا کھلانا اور ہر مسلمان کو سلام کرنا، خواہ اسے پہچانو یا نہ پہچانو۔ ابن ماجہ شریف میں حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے استغفار کو اپنے اوپر لازم کر لیا، اللہ عز و جل اس کی ہر پریشانی دور فرمائے گا اور ہر تنگی سے اسے راحت عطا فرمائے گا اور ایسی جگہ سے رزق عطا فرمائے گا جہاں سے اسے گمان بھی نہ ہو۔ ترمذی شریف میں حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن تمام لوگوں میں میرے زیادہ نزدیک وہ شخص ہوگا جو مجھ پر کثرت سے درود و سلام پڑھنے والا ہوگا۔